निगरान पंजाब हुकूमत का बड़ा फैसला सामने आ गया। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की सरबराही कमिश्नर से वापस लेने का फैसला। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की सरबराही डिप्टी कमिश्नर को सौंपी जाएगी और ज़राए का ये कहना है कि कमिश्नर की जानिब से अदम दिलचस्पी के बायस जिम्मेदारी वापस ली जा रही है। पंजाब कबीना से मंजूरी के बाद फैसले पर अमल दरामद कर दिया जाएगा। मजीद जानते हैं लियाकत अली से। लियाकत अली, आगाह कीजिएगा इस बारे में। का ये अहम फैसला सामने आया है कि जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन हैं उनके इस वक्त एडमिनिस्ट्रेटर की हैसियत से जो सरबराह है वो कमिश्नर काम कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत पंजाब को ये रिपोर्ट मसूल हुई थी कि कमिश्नर जो है वो अपने काम में दिलचस्पी नहीं ले रहे और दीगर जिम्मेदारियों के बायस म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के काम जो है वो नजरअंदाज हो रहे हैं, जिस पर पंजाब हुकूमत ने अब इन म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की सरकारी डिप्टी कमिश्नर को देने का फैसला किया और इस हवाले से जो है वो पंजाब काबीना के आइंदा इजलास में ये मामला एजेंडे पर रखा जा रहा है ताकि काबीना से मंजूरी के बाद इस फैसले पर अमल दरामद कर दिया जाएगा। तो यूं निगरान हुकूमत ये एक इनिशिएटिव लेने जा रही है जिसमें कमिश्नर से ये सरबराही वापस लेकर डिप्टी कमिश्नर को म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर किया जाएगा। जी, लियाकत अली हमें अपडेट कर रहे थे, साथ ही रहेगा। लियाकत, बड़ी खबर है, बड़ा फैसला सामने आया है। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की सरबराही कमिश्नर से वापस लेने का यह फैसला है। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की सरबराही डिप्टी कमिश्नर को सौंपी जाएगी। इमरान ने हमें ज्वाइन कर लिया। इमरान, कहिएगा, एक बड़ा फैसला सामने आया है। चूंकि पंजाब गवर्नमेंट ने ये बड़ा फैसला कर दिया है, महकमा बल्दियात को नॉर्थ रीजनल कमीशन के इख्तियार तब्दील करने के अहकाम दिए हैं। जराए बता रहे हैं कि सेक्रेटरी बल्दियात पंजाब ने समरी सेक्रेटरी कानून के पास भिजवाई, जिस पर अब कैबिनेट कमेटी ने ये फैसला करना है। लाहौर समेत पंजाब के 9 कॉर्पोरेशन के एडमिनिस्ट्रेटर इख्तियार जो हैं वो तब्दील करने का फैसला कर लिया गया है। एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल डिवीजनल कमिश्नर से लेकर डिप्टी कमिश्नर को देने का ये असूली फैसला किया गया है। इस वाले से देखा गया है कि 24 अक्टूबर 2022 में मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन का इख्तियार कमिश्नर को दिया गया और अब डिवीजनल कमिश्नर की ठीक है, इमरान अकबर हमें अपडेट कर रहे थे। खबर आपको बताते चलें कि निगरान पंजाब हुकूमत का ये फैसला सामने आया है। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की सरबराही कमिश्नर से वापस लेने का फैसला कर लिया गया है और म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की सरबराही डिप्टी कमिश्नर को सौंपी जाएगी। ज़राए के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि कमिश्नर की जानिब से अदम दिलचस्पी के बाद जिम्मेदारी वापस ली जा रही है, इसलिए ये बड़ा फैसला किया जा रहा है कि पंजाब काबीना से मंजूरी के बाद फैसले पर अमल दरामद भी कर दिया जाएगा। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की सरबराही डिप्टी कमिश्नर को सौंपी जाएगी और इस बड़े फैसले के बारे में आपको बता रहे हैं कि म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की सरबराही कमिश्नर से वापस लेने का फैसला कर लिया गया है। खबर यह है, नवाज शरीफ को अभी भी सीने में दिल के आर्जे की इलामात हैं। नवाज शरीफ को स्टंट भी डाले गए। नवाज शरीफ को शुगर और दीगर अमराज की वजह से मुसलसल फॉलोअप की ज़रूरत है। बरतानिया के रॉयल ब्रॉम्पटन हस्पताल ने नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट जारी कर दी। बरतानवी मॉलेज की रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा करा दी गई है। तो आपको आगाह कर रहे हैं, अहम खबर है जिसके हवाले से आपको बता रहे हैं, नवाज शरीफ को अभी भी सीने में दिल के आर्जे की इलामात हैं। नवाज शरीफ को स्टंट भी डाले गए। नवाज शरीफ को शुगर और दीगर अमराज की वजह से मुसलसल फॉलोअप की ज़रूरत है। बरतानिया के रॉयल ब्रॉम्पटन हस्पताल ने नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट जारी कर दी है। बरतानवी मॉलेज की रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा भी करवा दी गई है। तो आपको आगाह कर रहे हैं, नवाज शरीफ को अभी भी सीने में दिल के आर्जे की इलामात हैं। नवाज शरीफ को स्टंट भी डाले गए। नवाज शरीफ को शुगर और दीगर अमराज की वजह से मुसलसल फॉलोअप की ज़रूरत रहती है। नवाज शरीफ की जो रिपोर्ट है वो सामने आ चुकी है। नवाज शरीफ को स्टंट भी डाले गए हैं। नवाज शरीफ को शुगर और दीगर अमराज की वजह से मुसलसल फॉलोअप की ज़रूरत है। अभी आपको बराह रास्त ये चलें, साबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मॉडल टाउन में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आप जरा एक तरफ हो जाए भाई, उनको नज़र नहीं आ रहा। इंतहाई काबिल एहतराम मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले भाइयों बहनों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सबका बेहद शुक्रगुज़ार हूँ कि आज आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए। आपने अपना कीमती वक्त निकाला। सबसे पहले मैं आपको दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ और आपको और आपके ज़रिए पूरी कौम को GSP+ में तौसीक़ की मुबारकबाद पेश करता हूँ।
اور ان تمام پاکستان کے آفیسرز، چاہے وہ برسلز میں ہیں چاہے وہ پاکستان میں ہیں، جنہوں نے اس کے لیے کاوشیں کی، وہ سب لائق تحسین ہیں۔ جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب انشاءاللہ 21 اکتوبر کو تشریف لا رہے ہیں، تو میں آج یہ بڑے ادب سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ سوال اب آپ کو بار بار نہیں پوچھنا چاہیے کہ وہ آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے، یہ اب بات ختم ہو جانی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا انشاءاللہ تو وہ 21 اکتوبر کو مینار پاکستان تشریف لائیں گے۔ میں اختصار کے ساتھ کچھ باتیں 16 ماہ کی حکومت کے حوالے سے کرنا چاہوں گا، جو مخلوط حکومت تھی ہماری۔ اس میں ہمیں ہماری نما چیلنجز بھی ملے، مشکلات بھی ملی، دھرنے بھی تھے، لانگ مارچز بھی تھے، تاریخ کا سب سے بڑا سیلاب آیا تھا، یہ سب آپ کو علم ہے۔ پھر مہنگائی جو کہ ہم نے پچھلی حکومت سے ٹرانسفر ہوئی، اس میں بتدریج اضافہ ہو رہا تھا، اور IMF کا ایک بہت بڑا ایک چیلنج ہمارے سامنے تھا۔ پچھلی حکومت نے وہ تمام شرائط طے کی تھی اور پھر خود ہی ان شرائط کو ماننے سے انکار کر دیا، اور جب ووٹ آف نو کانفیڈنس کا مرحلہ قریب آ رہا تھا تو انہوں نے اپنی ذاتی سیاست اور اپنے ذاتی جو ان کے مقاصد تھے اس کی خاطر ریاست کو تباہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ وہ عوامل ہیں جو آپ سب اچھی طرح جانتے ہیں۔ ہمارے لیے بڑا آسان تھا کہ ہم ووٹ آف نو کانفیڈنس، جو کہ ایک آئینی جو حق ہے، اس کو استعمال کرتے ہوئے وہ کامیاب ہوا۔ ہم فی الفور اپنی سیاست کو بچانے کے لیے ریاست کو ڈبو دیتے، یہ کوئی مشکل کام نہیں تھا، لیکن بطور ایک پاکستانی کے ایک ذمہ دار حکومت کے سربراہ ہونے کے ناطے میرا اور میرے قائد میاں محمد نواز شریف اور مخلوط حکومت کے تمام زعماء کا فرض تھا کہ اگر سیاست کو نقصان پہنچتا ہے پہنچے، ریاست بچ جائے۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ تاریخ کا سب سے بڑا سیلاب آیا، اس سے ہم نے نپٹنے کے لیے جو بھی وسائل، وقت، توانائیاں صرف کی۔ مہنگائی اپنے بتدریج وہ بڑھ رہی تھی، اس کو ہم نے قابو کرنے کے لیے پوری کوشش کی۔ کس حد تک ہم کامیاب ہوئے آپ کے سامنے ہے۔ میں ایک خطا کار انسان ہوں، یہاں پر نہ غلط بیانی کروں گا، اور ہمیشہ کوشش کی کہ غلط بیانی سے بچا جائے۔ تو ایک طرف معاشی بدحالی ہمیں ورثے میں ملی، اور دوسری طرف لانگ مارچز، دھرنے، جو بالآخر 9 مئی 2023 پہ آ کے اس کا جو ایک انتہا کا نقطہ تھا، جہاں پر پاکستان کے خلاف بغاوت ہوئی اور افواج پاکستان کے خلاف بغاوت ہوئی۔ اس کے باوجود الحمدللہ IMF کا معاہدہ طے پایا، کسان پیکج 2000 ارب روپے کا دیا گیا، جس کے نتیجے میں اس سال جو گندم 10 سالہ ریکارڈ ہے اس کی پیداوار کا الحمدللہ، اور پھر یقیناً صوبائی
حکومتوں کے کوشش سے ابھی کاٹن بھی اس میں بھی پچھلے سالوں کے مقابلے میں بہت پیداوار میں بہتری آئی ہے. مگر اگر یہ کہا جائے کہ ہم 16 ماہ میں ہر میدان میں کامیاب ہوئے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ کہنا میرے لیے مناسب نہیں ہے. لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہم نے مسائل حل کرنے کے لیے جان توڑ کوشش کی، اس میں کوئی کمی نہیں کی. وسائل کو بچانے کے لیے آپ اندازہ کریں کہ اگر خدا نخواستہ پاکستان دیوالیہ ہو جاتا تو کیا صورت گری ہوتی. پٹرول پمپ خالی ہوتے، قطاریں لگی ہوتی، زندگی میں والی ادویات ناپید ہوتی. ہماری جو امپورٹس جس کو درآمدات کہتے ہیں، جو ضروری درآمدات، تیل، ادویات، خوراک، مشینری، صنعت کے لیے، زراعت کے لیے، را مٹیریلز، خام مال، ان کی جو ایل سیز نہ کھل پاتی، اگر وہ کھلتی بھی تو باہر کے بینک اس کو منظور نہ کرتے، اس کو انڈورس نہ کرتے. آپ دکانوں پر قطاریں لگی ہوتی، دوائیاں نہ مل رہی ہوتی، روزمرہ کی اشیاء وہ نہ مل رہی ہوتی، پیٹرول کے اوپر قطاریں لگی ہوتی، بینکس کے اوپر چڑھائی ہو گئی ہوتی، لوگ پیسے اپنے بینکوں سے نکالنے کے لیے وہاں پر توڑ پھوڑ کر رہے ہوتے، صنعتوں سے لاکھوں لوگ بے روزگار ہو جاتے. اور جو ہمارے جو انٹرنیشنل جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو آپ کو ایک اپنا دھیلا بھی نہ ملتا، اگر کوئی دیتا بھی تو بہت مہنگے داموں کے اوپر، بہت ہائی انٹرسٹ کے اوپر. آپ کے اپنے انٹر بینک جو ریٹس ہیں وہ بڑھ جاتے. قصہ کو ہوتا کہ لاکھوں لوگ بے روزگار ہوتے، یہاں پر ایک خدا نخواستہ ہنگامہ ہوتا، ہر طرف جلوس نکل رہے ہوتے. یہ ہے وہ ایک کانسیکوینشل ایک امپیکٹ خدا نخواستہ اگر پاکستان دیوالیہ ہو جاتا. تو میری نظر میں پاکستان کو دیوالیہ پن سے بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو ہماری مدد کی، اور میں اپنے قائد محمد نواز شریف اور مخلوق حکومت کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے پورا اس میں ساتھ دیا. اب آگے چلتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ ہم نے بجٹ میں یوتھ پیکج دیا. میں تفصیل میں نہیں جا رہا، جس میں ووکیشنل ٹریننگ کے لیے یوتھ لونز اربوں روپے کے دیے، ہم نے سپورٹس کے لیے لیپ ٹاپس دیے، جو ماضی کا نواز شریف کی لیڈرشپ میں ایک تسلسل ہے. پھر آپ نے دیکھا کہ IMF کے معاہدہ کے وقت میں نے اس بات کا مطالبہ کیا کہ 200 یونٹ استعمال کرنے والا گھریلو صارف، اس کے اوپر ہم اضافی بوجھ نہیں پڑنے دیں گے. ہم نے 300 کی بات کی، IMF نے کہا کہ 200 تک آپ ہم مان لیتے ہیں، نہیں بڑھنے دیا. یہ 63% بنتا ہے پاکستان کے گھریلو صارفین کا. ایک بڑی حقیقی خدمت تھی. لیکن جب میں نے IMF سے یہ کہا کہ کراس سبسڈی ہم تیل اور پیٹرول میں بھی کریں گے، یعنی بڑے لوگوں کو ان کو ہیوی ٹیکس لگائیں گے تیل کے اوپر اور ان کے بڑی گاڑیوں کے پیٹرول کے کنزمپشن کے اوپر، اور وہ جو اضافی رقوم ہوں گی اس کو ہم استعمال کریں گے غریب آدمی کے لیے، موٹر سائیکل والے کے لیے تیل اور پیٹرول کا اس کو سستا کرنا. انہوں نے کہا یہ آپ نہیں کر سکتے. اب ہمارے ہاتھ بدے ہوئے تھے. میں نے پوری کوشش کی، ان کے اگر آپ یہ مطالبہ کریں گے تو ہم اس مطالبے کو آپ کا قطعاً کسی صورت بھی منظور نہیں کریں گے. مگر پھر آپ نے دیکھا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہر سال پنجاب میں جب میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، یہاں پر رمضان پیکج دیا جاتا تھا جس کے اوپر اربوں روپے خرچ ہوتے تھے. مگر یہ پہلی مرتبہ ہے کہ غریب عوام کی جو مہنگائی کے ہاتھوں جو بدحالی تھی اس کو سامنے رکھ کر مفت آٹے کا پروگرام بنایا گیا رمضان شریف میں. 70 ارب روپے اس کے اوپر خرچ ہوئے. تو کیا تھا کہ غریب عوام کی جو بدحالی، اس کی حوالے سے ایک دل میں درد، اس کا خیال، اس کا احساس
تو یہ وہ حالات ہیں کہ انتہائی محدود وقت میں اور انتہائی مشکل جو ٹائم تھا اور بہت ہی محدود وسائل تھے، ہم نے الحمدللہ جو کچھ بھی حقیر خدمت کر سکتے تھے ہم نے کی. اور دیوالیہ اگر ہو جاتا تو سری لنکا سے بھی برا حال خدا نخواستہ پاکستان میں ہوتا، تو پھر آپ کیا کہتے؟ پھر آپ کہتے کہ یہ شہباز شریف، یہ PMLN، یہ مخلوط حکومت، یہ کسی کام کے لائق نہیں، ان کو قیامت تک ان کے اوپر کانٹا لگا دو. اور اگر آج دیوالیہ پن سے پاکستان بچ گیا ہے، ریاست بچ گئی ہے، مجھے کوئی اس میں ایک لمحے کے لیے بھی کوئی کنفیوژن نہیں ہے کہ الحمدللہ میرا ضمیر مطمئن ہے کہ میں نے اور میری حکومت نے، میرے قائد نے، اگر میرے قائد مجھے کہہ دیتے کہ بھئی ہم نے سیاست بچانی ہے، چھوڑ دو، تو میں 2 منٹ میں استعفیٰ دے دیتا. لیکن ان کا بھی یہ فیصلہ تھا کہ یہ اب چیلنج آیا ہے، اس کو قبول کریں اور ریاست کو بچائیں، سیاست کی پرواہ نہ کریں. تو دوستو، زندگی میں اس طرح کے اتار چڑھاؤ آتے ہیں، نشیب و فراز آتے ہیں، اور تاریخ اس بات کی گواہ ہے، اور آنکھ بھرے پڑے ہیں. لہٰذا گھبرانے، پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. انشاءاللہ اچھے وقت آئیں گے. اور اسی تناظر میں اب میاں محمد نواز شریف پاکستان تشریف لا رہے ہیں. میں بڑے اختصار کے ساتھ کچھ باتیں اس حوالے سے آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. 1990 میں جب میاں نواز شریف پہلی مرتبہ وزیر اعظم پاکستان بنے تو جو اکنامک ریفارمز اس وقت آئی تھیں وہ پورے پاکستان کے لیے ایک نیا ماڈل تھا. لوگ باتیں کر رہے تھے کہ یہ اتنی بڑی ریفارمز، کیا پاکستان اس کا متحمل ہو سکتا ہے؟ چونکہ اس وقت کے صدر چونکہ اب اس دنیا میں نہیں، تو میں ان کے حوالے سے کوئی بات نہیں کرنا چاہوں گا کہ ان کے اس نواز شریف صاحب کے ریفارم پیکج کے حوالے سے کیا خیالات تھے. لیکن یہ حقیقت ہے کہ پاکستان کا روپیہ، اس کی قدر ہندوستان کے روپے سے زیادہ تھی، اور ہندوستان کے وزیر خزانہ نے میاں نواز شریف کے اس اکنامک ریفارم ماڈل کو وہاں پر اس کو کاپی کیا ہندوستان میں، اور کوئی چھپایا نہیں. نمبر 2، 1997 میں جب میاں نواز شریف صاحب دوسری مرتبہ وزیر اعظم منتخب ہوئے تو آپ کو اچھی طرح علم ہے کہ 28 مئی کو پاکستان نے ہندوستان کے دھماکوں کے بدلے 6 دھماکے کیے، اور پاکستان اللہ کے فضل و کرم سے ایٹمی طاقت بنا. جو ترغیبات اور دھمکیاں دی گئیں وہ سارا تاریخ آپ کے سامنے ہے، میں آپ کا وقت ضائع کرنا چاہتا. پھر وزیر اعظم واجپئی پاکستان تشریف لائے، بائی روڈ واگا کے اوپر ان کو ریسیو کیا گیا، اور مینار پاکستان جا کر انہوں نے کہا کہ جب پاکستان بنا تو ہمارے دلوں میں بڑے گھاؤ لگے تھے، آج میں پاکستان کو ہم دل سے اقرار کرتے ہیں. کتنی بڑی یہ ایک مورل ایک وکٹری تھی پاکستان کی اور پاکستان کی تاریخ بنانے والوں کے عظیم شہیدوں کی، جنہوں نے پاکستان کے لیے اپنا خون دیا. اور پھر کارگل کا واقعہ ہوا، آپ جانتے ہیں، اور ہر چیز پر پانی پھر گیا. یا تو کارگل کے ذریعے نہ کشمیر فتح کر لیتے تو آج تاریخ اور ہوتی. کارگل کا جو واقعہ ہے اس کے جو ایک شدید نقصانات ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہیں. انٹرنیشنل معاشی سماجی انٹرنیشنلی ہمارا بائیکاٹ کر دیا گیا، اور کارگل کا یعنی بے بنیاد طور پر نواز شریف کو ذمہ دار ٹھہرانے کی ایک بھونڈی کوشش کی گئی. اور وہ نواز شریف جو پھر 4 جولائی
99 کو امریکہ تشریف لے گئے، وہاں پر صدر بل کلنٹن سے ملاقات ہوئی، اس کے نتیجے میں کارگل کی لڑائی بند ہوئی۔ نواز شریف نے پاکستان کو تو بچا لیا، محفوظ کر لیا، مگر اپنے اقتدار کو انہوں نے قربان کر دیا۔ پھر جو حالیہ جو 2013 اور 17 کا جو 18 کا جو دور ہے، وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ بھائی ذرا مہربانی کریں، میری بات ذرا غور سے سننا پلیز، یہ باتیں بعد میں ہو جائیں گی۔ 2017 سے لے کے 18 تک سارا جو دورانیہ آپ کے سامنے ہے، میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، صرف 3-4 باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ میاں نواز شریف نے سی پیک کو پاکستان میں لانے کے لیے کیا کاوشیں کی اور اس کے رستے میں کیا کیا پہاڑ نما رکاوٹیں کھڑی کی گئی۔ میں کسی بات کو ریپیٹ نہیں کروں گا، مگر ایک واقعہ انتہائی افسوسناک، وہ میں جب بات کرتا ہوں تو دل میں تیر لگتے ہیں آنیسٹلی، کہ آخری مرتبہ پریزیڈنٹ شی جن پنگ کا ایک کوشش کی گئی کہ وہ آ جائیں وقت کے اوپر، جو کہ ستمبر 2013 تھا ان کا تیسرے ہفتے میں۔ تو اس سے ایک رات چند رات پہلے 11 بجے مجھے چینی سفیر نے کہا کہ شہباز شریف صاحب دورہ جو ہے ملتوی ہو گیا، یہاں پر دھرنے والے اٹھنے کو تیار نہیں، تو کوئی ہم سیکیورٹی رسک نہیں لے سکتے۔ میں نے نواز شریف صاحب سے بات کی اور انہوں نے مجھے کہا کہ تم کوشش کرو کہ اس کا کوئی حل نکالو یار، کوشش کرو، ورنہ پاکستان کا نقصان ہو جائے گا۔ ہر چیز، معاہدے، سب پروٹوکولز تیار تھے دستخط کے لیے۔ میں نے پھر جنرل رحیل کو، وہ زندہ ہیں، ان کو فون کیا کہ یہ معاملہ ہے تو میں آپ کے پاس آنا چاہتا ہوں، آپ مہربانی کر کے اس میں آپ بھی اپنا حصہ ڈالیں۔ اگلے دن تاریخ طے ہو گئی، ملاقات طے ہو گئی، 3 ستمبر تھا یا 2 ستمبر 2013۔ میں نے چینی سفیر کو بھی کہا آپ میرے ساتھ چلیں، انہوں نے کہا جی میں چلتا ہوں، مگر بعد میں ان کا فون آ گیا کہ میں نہیں جا سکوں گا، آپ تشریف۔ میں اکیلا چلا گیا۔ وہاں پر جنرل رحیل مجھے ملے اور انہوں نے کہا کہ آپ بیٹھیں، میں ابھی ٹیلی فون کر کے آتا ہوں، جو مجھے انہوں نے کہا کہ چینی ڈیفنس منسٹر کو۔ اور میرے پاس جو اس زمانے کے سی جی ایس تھے، وہ میرے پاس وہ بیٹھ گئے، وہ اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں، آج دنیا میں نہیں۔ واپس آئے جنرل رحیل، انہوں نے کہا جی کہ شہباز بھائی میں نے بات کی ہے، وہ نہیں مان رہے۔ چینی سفیر نے مجھے خود کہا کہ ہم نے خود ان سے بات کی ہے کہ بھائی 3 دن کے لیے آپ اٹھ جائیں اور پھر دوبارہ بیٹھ جائیں۔ ان کا جی نہیں، ہم اٹھیں گے نہیں، ہم آرام سے بیٹھے رہیں گے۔ اب بتائیے، کیا نواز شریف یہ سارا کام اپنی ذات کے لیے کر رہا تھا، یا پاکستان کے کروڑ عوام کی خوشحالی اور ترقی کے لیے، اور پاکستان کو قرب و جوار میں جو ممالک ہیں جو تیزی سے ترقی کر رہے تھے، ان کا مقابلہ کرنے کے لیے، پاکستان کی جو صنعتیں ہیں، زراعت ہے، ان کو ترقی دینے کے لیے؟ تو یہ ہے وہ تفصیل ان دردناک واقعات کی جس نے پاکستان کی تاریخ کا رخ موڑ دیا۔ اور پھر اب آ جائیں 2017، کس طریقے سے میاں نواز شریف کو ایک بدترین سازش کے ذریعے ان کو پاناما سے اقامہ میں سزا دلوائی گئی۔ پاناما میں آپ جانتے ہیں کہ تقریباً 300-400 لوگوں کے نام شامل تھے، جن میں سیاستدان بھی تھے، اور بڑے شور مچا کر کہا گیا کہ ان تمام سیاستدانوں کا ہم احتساب کریں گے جن کا نام پاناما میں آیا، جن کے فورن ایسٹس ہیں۔ میاں نواز شریف کا تو نام نہیں تھا اس میں۔ اور پھر اقامہ میں کس طرح ان کو سزا دلوائی گئی، یہ سب آپ کے سامنے ہے۔ وہاں سے ترقی اور خوشحالی کا جو سفر تھا، اس کے اوپر کاری ضرب لگائی گئی۔ ایک جو ماڈل تیار کیا گیا تھا،
اس کو آگے لانے کے لیے پوری پاکستانی قوم کا ترقی کا سفر وہاں پر ختم کر دیا گیا، اس کو چھین لیا گیا۔ میں نے لندن میں کہا، میں پھر یہ دہراتا ہوں کہ خالی نواز شریف سے مینڈیٹ نہیں چھینا گیا۔ ساری دنیا جانتی ہے کہ پنجاب میں آخری دن بھی الیکشن میں ہم پنجاب میں جیت چکے تھے، جیت رہے تھے نہیں، جیت چکے تھے۔ اس کو بھی رات کو اس کو دھاندلی کے اور ڈنڈے کے زور پر اس کو تبدیل کیا گیا، اور اس طرح ایک ماڈل یہاں پر اس کا تعارف کروایا گیا جس نے پاکستان کو تباہ و برباد کر دیا۔ اگر آپ دوسری بات مجھ سے پوچھیں کہ یہ 16 ماہ میں دوسری کون سی ایسی بات ہے جو باتیں میں گنوا چکا ہوں آپ کو، دوسری یا تیسری جس سے آپ مطمئن ہیں، تو بلا خوف تردید میں کہوں گا کہ ہماری جو خارجہ پالیسی کو تباہ کر دیا گیا تھا، اس کو کاری ضرب لگائی گئی انا پرستی کے ذریعے، رونت کے ذریعے، تکبر کے ذریعے۔ الحمدللہ ان تعلقات کو ہم نے بہت حد تک دوبارہ ان کو بحال کیا۔ لہٰذا نواز شریف کو نکال دیا گیا اقتدار سے۔ پاکستان کی ترقی کا سفر جو کہ 6.5% پر بڑی بررفتاری سے آگے بڑھ رہا تھا، ہماری زراعت، ہماری صنعت، ہماری باقی جو ہمارے یوتھ نوجوانوں کے لیے ہسپتال، یونیورسٹیاں، جو بھی آپ کہہ لیں، یہ تمام پروگرامز بہت تیزی سے آگے بڑھ رہے تھے، وہ سب ختم کر دیے گئے۔ اور پھر جو ظلم و ستم کی ایک لمبی ایک طویل رات ہے، اس کے بارے میں کچھ نہیں کہنا چاہتا، وہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ یہ ہے وہ پس منظر جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا، اور اس کے تناظر میں اب انشاءاللہ میاں نواز شریف پاکستان دوبارہ تشریف لا رہے ہیں، اور اس ترقی اور خوشحالی کے سفر کو وہیں سے شروع کریں گے جہاں پر وہ ختم ہوا یا اس کو ختم کر دیا گیا۔ آپ ضرور سوال کریں گے کہ شہباز شریف کس طرح ہوگا، ابھی 16 ماہ میں یہ ہوا، اس سے پہلے 4 سالوں میں یہ ہوا۔ تو جب نواز شریف صاحب 2013 میں اقتدار میں آئے تھے تو 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوئی تھی، وہ کس طرح ختم ہوئی آپ بہتر جانتے ہیں۔ اس سے پہلے مہنگائی کس شرح پر تھی، وہ تاریخ کی سب سے نچلی سطح پہ آئے گی، کس طرح آئی وہ اچھی طرح آپ جانتے ہیں۔ اور اسی طرح جو باقی اقدامات، سی پیک میں $30 ارب کی سرمایہ کاری ہوئی، عملی طور پر آپ نے دیکھا پاکستان کے خزانے سے اربوں ڈالر خرچ کر کے بجلی کے نئے پلانٹس لگائے گئے LNG کی بنیاد پر۔ جس طریقے سے وہ پروگرام اس کو عملی جامہ پہنایا گیا، جس کمٹمنٹ اور محنت کے ساتھ، اسی طریقے سے اس تباہ شدہ معیشت کو دوبارہ بحال کرنے کے لیے نواز شریف اپنی قیادت میں اپنی ٹیم کے ساتھ اس ملک کی ترقی اور خوشحالی کے سفر کو دوبارہ اس کا آغاز کریں گے۔ اور یہ جان جوکھوں کا کام ہے، یہ کوئی آسان کام نہیں۔ اور دیکھیے کہ ستم ظریفی دیکھیے، تاریخ کا جبر دیکھیے کہ بار بار ہم اسی دائرے میں گھومتے ہیں۔ کچھ معاملہ بنتا ہے پھر ٹوٹ جاتا ہے، پھر کچھ معاملہ بنتا ہے پھر ٹوٹ جاتا ہے۔ یہ ہے بدقسمتی ہماری تاریخ کی، یہ ہے وہ جبر۔ وگرنہ جن قوموں نے ترقی کی وہاں پر پولیٹیکل یعنی سیاسی سٹیبلٹی آئی، معاشی ترقی آئی، جو کہ آپس میں یہ دونوں جڑے ہوئے دو نام ہیں، لازم و ملزوم ہیں۔ مگر آپ نے دیکھا کہ کس طرح ہمارے 16 ماہ میں لانگ مارچز اور دھرنوں کا اعلان ہوتا رہا، کبھی وزیر آباد میں، کبھی کہیں، اور 9 مئی پر کیا اس ملک پر ایک آفت آئی کہ وہ ادارے جو اس کام پر مامور ہیں، جن کے افراد نے، جن کے سپوتوں نے، بیٹوں نے جان ہتھیلی پر رکھ کر، چاہے وہ
जंगें लड़नी हों, चाहे वो दहशत गर्दी का खात्मा करना हो, उन्हीं के ऊपर चढ़ दौड़े। तो फिर आप ये कहें कि जनाब ये महंगाई क्यों कंट्रोल नहीं हुई, ये तबाही क्यों हुई, ये मुल्क आगे क्यों नहीं बढ़ा। ये है वो पस मंज़र जो मैं चाहता था कि मैं आज आपके सामने पेश करूं इख्तिसार के साथ। और ये बताना चाहता हूं कि इंशाअल्लाह मियां नवाज शरीफ तशरीफ़ लाएंगे, वो अपना जो माशी प्रोग्राम है, जो कौम की इस तकदीर को बदलने का जो उनके ज़हन में खाका है, वो 21 अक्टूबर को ख़ुद अपनी ज़ुबानी मीनार पाकिस्तान में आपको इंशाअल्लाह अपनी ज़ुबान से बताएंगे। और वो प्रोग्राम है जिससे पाकिस्तान इंशाअल्लाह तेज़ी से आगे बढ़ेगा। और उनकी टीम के ये मेंबर और जो इस कमरे में मौजूद नहीं, सब मिलकर वो शबाना रोज़ मेहनत करेंगे और पाकिस्तान की तकदीर ज़रूर बदलेंगे इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। एक मिनट मैं देखती हूँ जी, एक ऐसे नहीं होगा। एक सेकंड अरसलान साहब आप बात करें। जी आप बात करें। कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे कोई इसका मलाल नहीं है। अगर रियासत बच गई है तो सियासत भी बच जाएगी इंशाअल्लाह। कतन मुझे कोई उसका मलाल नहीं है। वो पहले सवाल का तो जवाब मैंने दे दिया। और रियासत बच गई तो हम बच गए, सब कुछ बच गया। अगर ना बचती तो फिर सवाल का जवाब दे दीजिए। ना बचती तो मैंने उसका खुदा न खास्ता जो हाल हो सकता था वो मैंने पेश कर दिया। जी उल्फत साहब। और कानूनी जो रुकावटें कोई हाल नहीं। हमारे जो कानून के माहिरीन हैं उन्होंने मियाँ साहब को गो हेड दिया, वो तशरीफ़ लाएँ और वो आइन और कानून का वहाँ सामने पेश होंगे, उसका मुकाबला करेंगे। जैसा आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस का खुलासा ये है कि आज इन मसाइल और मुश्किलात का शिकार हम हैं, उसका नुक्ता एक है कि किसी भी हुकूमत को उसकी मुद्दत पूरी नहीं करनी चाहिए। क्या गारंटी है कि आने वाले दिनों में इस तरह के मामला हमारे साथ पेश नहीं आएंगे। और दूसरा सवाल यह है कि मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इन मुश्किल हालात में क्या मुआशी प्रोग्राम लेकर आ रहे हैं जिससे आम आदमी मुस्लिम लीग नून से रो लगाए। मैंने आपको गुजारिश की कि वो ख़ुद अपना जो सारा जो मंसूबा है प्रोग्राम, वो आपको ख़ुद आके वो आप उनकी ज़ुबानी सुनेंगे। मैंने इख्तिसार के साथ बता दिया कि वो तशरीफ़ ला रहे हैं अपने हमवतनों के साथ मिलकर इस मुल्क के ज़ख्मों पर मरहम पट्टी करेंगे और पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली, करोड़ों नौजवान बच्चों और बच्चियों के मुस्तक़बिल को ताबनाक बनाने के लिए पाकिस्तान वो हर चीज़ करेंगे जिसकी कौम को उनसे तोको है और जिसका मुजाहरा उन्होंने माजी में एक मरतबा नहीं, एक से ज़्यादा मरतबा करके दिखाया। जी इब्राहिम साहब। एक सवाल इन आपने एक बात की थी तसलसल की, वो ठीक, मैंने उसकी मिसालें दे दी। ये टूटते रहे सारे जो दौरानिए थे और उनको तोड़ा गया। मैंने साजिश की भी बात की और सारी बातें बता दी आपको। वही कौमें तरक्की करती हैं जहाँ पर कॉन्टिन्यूटी हो। ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। उसकी मिसालें एक कुर्ब जवार की भी मिसाल है, लेकिन उससे ज़रा दूर बांग्लादेश की भी मिसाल है। जब तक के सियासी और माशी जो स्टेबिलिटी नहीं होगी, कौम के अंदर एक यकजहती नहीं होगी, कौम इकट्ठी नहीं होगी। आपको इल्म है कि जब 2018 में मैंने मिसाक़े मईशत की बात की थी तो किस तरह उसको पाया हकारत से ठुकराया गया था, आप जानते हैं। आज नवाज शरीफ फिर इंशाअल्लाह कौम को इकट्ठा करने के लिए, और क्योंकि किसी कौम की तकदीर नहीं बदल सकती जब तक कि उसमें इत्तफाक, इत्तेहाद और निफाक के बीज ख़त्म न किए जाएं और गाली गलोच का अंसर और जहर को ख़त्म न किया जाए। ये बहुत बड़ा एक कठिन मरहला है।
इंशाअल्लाह नवाज शरीफ स्टेप बाय स्टेप इसको हल करेंगे इंशाअल्लाह। जी इब्राहिम साबका दौर में चीन समेत जो है हमारी दोस्त ममालिक हैं उनके साथ हमारा एक रिलेशन जो है वो डैमेज भी हुआ सीपैक के साथ। तो अगर आपका हुकूमत आती है तो उसको कैसे रिपेयर करेंगे? ज़ाहिर है रिलेशन हमने दोस्त ममालिक के साथ चलना है तो मैंने आपको बताया कि 18 माह में मखलूत हुकूमत ने मिलकर इन बरादराना ताल्लुकात को, दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात को ठीक करने में दिन रात बहुत कोशिश की और उसमें बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। और इंशाअल्लाह जब मियाँ साहब आएंगे तो उसमें मज़ीद बढ़ोतरी आएगी। और उनके आप जानते हैं कि बड़े दरीना ताल्लुकात हैं सऊदी अरेबिया से, यूएई से, चीन से, तुर्की से, कतर से। तो इंशाअल्लाह ये तमाम जो ताल्लुकात हैं और दोस्ती है वो कर्ज़े लेने के लिए नहीं बल्कि सरमायाकारी के लिए इस्तेमाल होगी। अदनान एक मिनट आ रही हूँ। कि आपकी गवर्नमेंट जब भी आई मिलेंगे, जब भी राज संभाला कि मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन किया, तो ये आपके कौन लोग हैं जो बार बार मुल्क की जो मईशत है उसको पटरी से उतार सकते हैं? आपको उनकी आपका तारा भी है, आप कोई मशवरा देंगे उनको? ये आंख का तारा जो है, आपने अच्छा किया ये सवाल कर ही दिया। बाज़ यार लोगों ने इस्लामाबाद में जब मैं आखिरी मुलाकात करा था अपने बड़े ही मोहतरम सहाफ़ी भाइयों से और वहाँ मीडिया के जो एंकर्स हैं सबसे, तो एक मोहतरम ख़ातून बहन ने मुझे ये कहा कि वज़ीर-ए-आज़म साहब आप तो एस्टेब्लिशमेंट के 30 साल से आंख का तारा हैं। उसका जो अखबारों में अगले दिन या टेलीविज़न पर जो आया उसका मुझे दुख हुआ कि बात वही करनी चाहिए जो कही गई है। आप अपने पास से बात करेंगे तो ये सहाफ़त नहीं है, ये फिर ज़र्द सहाफ़त है। मैं बिल्कुल अपना लगी लपटी के बगैर बात कर रहा हूँ। मैंने ये कहा था कि अगर मैं आंख का तारा हूँ जो आप कह रही हैं तो मुझे कौन से लड्डू मिल गए इन 3 सालों में। अगर जनरल मुशर्रफ ने मियाँ नवाज शरीफ को इक़्तिदार से निकाला और अटक फोर्ट भिजवाया तो मैं भी वहाँ गया, वहाँ पर अडयाला में मैं भी वहाँ गया, लांडी जेल में मैं भी गया, गरीब वतनी में नवाज शरीफ साहब के साथ मैं भी गया। जब मैं उसके बाद की बात कर रहा हूँ, जब मियाँ साहब को इक़्तिदार से निकाला गया और हमारा डाका डाला गया हमारे इलेक्शन के ऊपर, तो मियाँ साहब को गिरफ़्तार किया गया, मैं भी गिरफ़्तार हुआ। 1 दफ़ा नहीं 2 दफ़ा हुआ, कमर की भी कोई परवाह नहीं की गई। कहने का मकसद ये है कि ये आंख का तारा जो आप कह रहे हैं, मैं उसे तो मैं आपको कोई जवाब नहीं देना चाहता, मगर उसके नतीजे में मुझे क्या मिला ये बता दें आप ज़रा। एक मिनट ऐसे नहीं, मैं बोल रही हूँ ऐसे नहीं हो सकता, फिर कोई सवाल नहीं होगा। कोई नहीं, फिर 1 मिनट रुक जाए ना, मंसूर बात करें। ये सब बहुत शुक्रिया। 2 हिस्से हैं इस सवाल के। एक तो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी आपके मुखालिफिन की जानिब से और वो कहते थे हमारा सियासत से और पाकिस्तान तरीके इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं है। एक नया सिलसिला शुरू हो गया इंटरव्यूज का। इंटरव्यू होते हैं 25-30 दिन के लिए, बंदा गायब होता है, उसका पता ही कुछ नहीं होता, और जब वो आता है तो उसकी ज़बान ही बदल चुकी होती है, सब कुछ ऐसा होता है। 2018 के इलेक्शन से पहले आप अपने लोगों के बारे में कहते थे कि उनको फोन आते थे और वो पार्टियां बदल लेते थे। आज आपकी हो रहा है। अगले इलेक्शन में अगर इस तरह इलेक्शन हुए, क्या क्रेडिबिलिटी होगी